بسم الله الرحمن الرحيم. كل من لا عبد الا هو الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. میں جو اس وقت ویڈیو بنا رہا ہوں صبح کے پونے چار ہو رہے ہیں, میں چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو بتا رہا ہوں, میں جمشید دستی آپ سے مخاطب ہوں, میں چار قومی اسمبلی کا الیکشن جیتا ہوں. آج خفیہ ایجنسیاں اور سی ٹی ڈی کے لوگ میرے گھر ظفر کالونی جھنگ روڈ مظفر گڑھ پہ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے بہت بڑا ظلم اور بے غیرتی کا مظاہرہ کیا ہے. میری بیوی کو انہوں نے ننگا کر دیا ہے, میرے موبائل چاہے تشدد کیا ہے, بچوں کو مارا ہے. میرا چھوٹا بچہ 10 مہینے کا ہے, وہ چیختا چلاتا رہا ہے. ان نے 2 گھنٹے میرے گھر میں 3 گھنٹے جرمال بنایا اور پوری انہوں نے گنڈا گردی اور بدماشی کا مظاہرہ کیا. موبائل فون لے گئے, کیمرے توڑ کے لے گئے, 30-40 گاڑیاں تھیں. چنگی چوک کو انہوں نے جرمال بنایا, اس دن سے بھی یہ حرام کر رہے تھے. میرے دوستوں کے گھروں میں بھی انہوں نے چھاپا مارا ہے اور میرے ساتھ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. میں پچھلے 9 مہینے سے ان کی گنڈا گردی کا مقابلہ کر رہا ہوں, آج یہ ابھی بغیرتی پہ آ گئے, انتہا پہ آ گئے. چیف جسٹس صاحب, خدا کے واسطے میں پاکستانی ہوں, اتنا بڑا ظلم میں سوچ نہیں سکتا اور میرے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہو گئی ہے کہ میرا جرم یہی کوجے کہ میں اس ملک کے ساتھ کھڑا ہوں, اس قوم کے ساتھ کھڑا ہوں. میں ایک ورکر کلاس سے آیا ہوں اور میرا یہی گناہ ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھی ہیں. انہوں نے کتنے دنوں سے میرے اوپر ایک کیس تھا, میں نے ملتان بینچ سے جو ہے حفاظت ضمانت کرائی, پھر اس کے بعد میں نے مظفر گڑھ سے بھی آ کے ایک ضمانت کرا لی تھی, اس کی ابھوری ضمانت کرا لی تھی اور کوئی کوس نہیں. اس کے باوجود میں ہیڈ پہ رہ رہا تھا. آج رات انہوں نے جو بےغرتی کا مظاہرہ کیا ہے میں کبھی سوچ ہی نہیں سکتا اور میرا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا ہے. اور میں اس کے ساتھ ہی اپنے قبیلے کے دوستوں کے برادری سے دوستوں سے جو میرے امیدوار ہیں سب سے کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے اکٹھے ہو جاؤ, اتنی بغیرتی ہم اپنی عزتیں اتروا بیٹھے ہیں, اتنا بڑا ظلم اور اتنا بڑا جبر, اور میں کبھی یہ سوچ ہی نہیں سکتا تھا کہ یہ اتنی بغیرتی کریں گے. سی ٹی ڈی کی گنڈا گردی کے لوگ ان کے لوگوں کو یہ الیکشن لڑا رہے ہیں, یہ خفیہ ایجنسیاں یہ بھی کو ڈالے انتہائی بےغیرتی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. خدا کے واسطے لوگوں آ جاؤ, کچھ نہیں بچ رہا, میں مرنا چاہتا ہوں, مجھے مار دیں, گولیاں مار دیں. میں ان بےغیرتوں کا, ان حرام زادوں کا میں مقابلہ کرنا چاہتا ہوں اور میں سے مرنے اسے عزت جو ہے نا گئی ہے, گھر کی ہیں اور چادر چھ دیواری گئی ہے. میں گولی قبول کرنا چاہتا ہوں, مرنا چاہتا ہوں خدا کے واسطے. چیف جسٹس صاحب, خدا کے واسطے, الیکشن تو تباہ ہو, الیکشن تو غرق ہو چکا ہے, الیکشن تو گنڈا گردی کی بھیڑ چکا ہے کہ ہمارے سارے لوگوں کے انہوں نے کاغذ مسترد کیے, بدماشی کی, اب ہمارے گھر اس سے محفوظ نہیں ہے. خدا کے ہمیں گولی مار دو چیف جسٹس صاحب, آپ ہمیں گولی مار دیں خدا کے واسطے. ہمیں ہماری اس سے نہیں بچی, ہمیں یہ کون لوگ ہیں, یہ کس کس سے آئے, ان کا یہ بدماشی اور ان بےغیرتی پہ آ گئے ہیں. خدا کے میں دوستوں, سو خدا کے واسطے میں تمام کو کہتا ہوں کل اکٹھے ہو جاؤ, خدا کے واسطے اکٹھے ہو جاؤ. اگر آپ اکٹھے نہیں ہوتے میں بیٹھتا ہوں, مجھے ماریں, مجھے اٹھائیں, میرے اوپر جو بغیر کرے, میرے اوپر یہ جو کچھ یہ حرام زدگی کر چکے ہیں, جو کچھ میرے گھر پہ ہوا ہے, جو کچھ ہوا ہے آپ تصور نہیں کر سکتے. میری عزت بھی لوٹ لی, گھر پہ بھی انہوں نے حملہ کر دیا, بےغیرتی کا بھی مظاہرہ کیا اور میرا ایک اور چیز جو ہے نا انہوں نے بگاڑ کے انتہائی گندگی کا بےغیرتی کا مظاہرہ کر کے میں کبھی سوچ نہیں سکتا تھا کہ میں 4 دفعہ قومی اسمبلی کی الیکشن جیتنے والے شخص میرے ساتھ میرے اتنے ظلم کرے. اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں, کافر شخص ہوں, مسلمان نہ ہو, اس کتے کو بٹھاؤ, اس بیگم کو بٹھاؤ, اس کو بٹھاؤ, اس سرداری کو بٹھاؤ.